हेलो साथियों, मैं मिराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ, खैर मक़दम करता हूँ आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप बीपीएससी TRE4 या बिहार स्टेट या किसी भी उर्दू एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो नहायत ही मुफीद और मददगार साबित होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं उर्दू अदब के मारूजी सवालात कराने वाला हूँ और ये सवालात बहुत ही अहम और ख़ास होने वाले हैं, क्योंकि आज की वीडियो में मैं जिस तरीके के सवालात लाया हूँ वो जो है शायद आप इससे पहले ना किए हों उन सवालात को। तो इसलिए आप इन सवालात को पूरा कीजिएगा, यानी कि आप पूरा वीडियो देखिएगा, आपको बहुत फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए अपने सवालात के जानिब बढ़ते हैं। और आज का पहला सवाल ये है कि दर्ज झेल में सर सैयद के सफ़रनामे की निशानदेही कीजिए। क्या वो आईने फ़रंग है, या मुसाफिरान लंदन है, या सैर ईरान है, या अजाइबात फ़रंग है? तो सर सैयद के सफ़रनामा जो है वो मुसाफिरान लंदन है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 होगा। उसके बाद सवाल है कि मीर अमन को उर्दू नसर में वही मर्तबा हासिल है जो मीर तक़मीर को शायरी में हासिल है, ये बयान किसका है, यानी कि ये कौल किसका है? क्या ये शिबली का कौल है, या हाली का कौल है, या नज़ीर अहमद का कौल है, या सर सैयद अहमद ख़ान का कौल है? तो ये सर सैयद अहमद ख़ान का कौल है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 4 होगा। उसके बाद सवाल है कि अयारुश्शोरा का मौजू क्या है? क्या अयारुश्शोरा का जो है तारीख़ मौजू है, या फिर दास्तान है, या तनक़ीद है, या तज़किरा है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन 4, यानी कि अयारुश्शोरा का मौजू जो है तज़किरा है। उसके बाद 4 नंबर सवाल ये है कि कुली कुतुब शाह ने दक्कन के उर्दू के अलावा और किस ज़बान में शायरी की है? क्या मराठी में शायरी की है, या मलयालम में, या तेलुगु में, या तमिल में? तो कुली कुतुब शाह जो है दक्कन के उर्दू के अलावा जो है वो तेलुगु में शायरी किया है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा। उसके बाद सवाल है जो कि 5 नंबर है, वो ये है कि नासिर काज़मी का असल नाम क्या है? क्या नासिर रज़ा है, या फिर नासिर अली है, या कासिम रज़ा है, या फिर ज़ामिन अली है? तो नासिर काज़मी का असल नाम जो है वो नासिर रज़ा है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल है जो कि 6 नंबर है, वो ये है कि उर्दू का मस्कन दो आबे गंगो जमन किसने करार दिया? क्या मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने करार दिया, क्या मसूद हुसैन ख़ान ने करार दिया, या मुहियुद्दीन क़ादरी ज़ोर ने करार दिया, या शौकत सब्ज़वारी ने, या महमूद शिरानी ने? तो उर्दू का मस्कन दो आबे गंगो जमन जो है ये शौकत सब्ज़वारी ने करार दिया था, इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 है। उसके बाद सवाल ये है कि वली के इस मिसरे उला से मुकम्मल कीजिए, यानी कि वली के पहला मिसरा के बारे में पूछा जा रहा है कि कौन है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो ऑप्शन 3 है, यानी कि मुझ पर ना करो जुल्म तुम ऐ लैले खूबा, ये जो है वली के मिसरे उला है। उसके बाद सवाल ये है कि उर्दू में हिंदी दोहों की बुनियाद पर इहाम गोई ने तरक्की की, ये किसका कौल है? क्या मसूद हुसैन ख़ान का कौल है, या मौलवी अब्दुल हक का कौल है, या मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का कौल है, या हामिद हसन क़ादरी का कौल है? तो ये जो है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का कौल है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा। उसके बाद सवाल 9 नंबर ये है कि कौन सा जुज़्व शऊर की रूह की तकनीक में शामिल नहीं है? क्या बराह रास्त अंदरूनी ख़ुद कलामी ये शामिल नहीं है, या फिर बिलवास्ता अंदरूनी ख़ुद कलामी ये शामिल नहीं है, या फिर आज़ाद तलमज़े ख़याल ये शामिल नहीं है, या मुकालमा शामिल नहीं है? तो मुकालमा शामिल नहीं है, इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन 4 होगा। उसके बाद सवाल है कि ज़ेल में से किस शायर ने कोई कसीदा नहीं कहा? क्या ख्वाजा मीर दर्द ने कोई कसीदा नहीं कहा, या फिर मोहम्मद रफ़ी सौदा ने कोई कसीदा नहीं कहा, या ज़ौक़ ने, या गालिब ने? तो ये तीनों जो है कसीदा निगार के हैसियत से ही जाने जाते हैं, चाहे वो मोहम्मद रफ़ी सौदा हों, या ज़ौक़ हों, या गालिब हों, लेकिन यह ख्वाजा मीर दर्द जो हैं यह कोई कसीदा नहीं कहे हैं, इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल है कि तुझ मुख की परस्तिश में गई उम्र मेरी सारी, शेर मुकम्मल करना है, यानी कि दूसरा मिसरा बताना है कि कौन सा होगा। तो इसका जो दूसरा मिसरा है वो ऑप्शन 2 है, यानी कि ए बुद्ध की पूजन हारी टक उसको पुजाती जा, ये जो है दूसरा मिसरा होगा इसका, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 है। उसके बाद सवाल है कि सही जोड़ की निशानदेही कीजिए, या फिर रुख शुंदा
सफ़ीन यगम ये जो है सही जोड़ है, या खोजी इब्नुल वक्त ये सही जोड़ है। तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 है, यानी कि रुखशंदा जो सफ़ीन यगम ये जो है सही जोड़ है, बाकी ये तीनों सही जोड़ नहीं है। उसके बाद सवाल है कि ज़ेल में से कौन सा जुज़ू नहवियात से मुताल्लिक़ नहीं है। क्या तरकीब जो है नहवियात से मुताल्लिक़ नहीं है, या जुज़ू नहीं है, या जुज़ू मुत्तसिल नहीं है, या सौते रुकन नहीं है। तो आपको बताना है कि कौन सा नहवियात से मुताल्लिक़ नहीं है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन 4, यानी कि सौते रुकन जो है वो नहवियात से मुताल्लिक़ नहीं है, बाकी ये तीनों नहवियात से मुताल्लिक़ हैं। उसके बाद 14 नंबर सवाल ये है कि उर्दू में तक़ाबुली मुताले की इब्तिदा किसने की। क्या महमूद शिरानी ने की, या अब्दुर्रहमान बिजनूरी ने की, या शिबली नुमानी ने की, या फिर इमदाद इमाम असर ने की। तो ये बहुत मशहूर सवाल है कि तक़ाबुली मुताले की जो है इब्तिदा किसने की, तो ये शिबली नुमानी ने की है, इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा। उसके बाद सवाल ये है कि मीर की आप बीती का नाम क्या है। क्या मज़ामीर है, या फिर ज़िक्र मीर है, या नुकात शोरा है, या बयान मीर है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन 2, यानी कि मीर की आप बीती का नाम जो है ज़िक्र मीर है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 होगा। उसके बाद सवाल ये है कि दबीर का पूरा नाम क्या है। क्या मिर्ज़ा करामत अली है, या फिर मिर्ज़ा फसाहत अली है, या मिर्ज़ा सलामत अली है, या मिर्ज़ा वजाहत अली है। तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 है, यानी कि दबीर का पूरा नाम जो है मिर्ज़ा सलामत अली दबीर है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा। उसके बाद सवाल ये है कि इनमें से कौन इहाम गो शोरा में शुमार नहीं होता है। क्या आबरू का इहाम गो शोरा में शुमार नहीं होता है, या फिर नाजी का, या फिर मज़मून का, या फिर फ़ाइज़ का। तो फ़ाइज़ का जो है वो इहाम को शोरा में शुमार नहीं होता है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 4 होगा। उसके बाद सवाल है जो कि 18 नंबर है, वो ये है कि दर्ज झेल में से कौन सी नज़म क़तआ की हैयत में है। क्या मदरसा अलीगढ़ है, या फिर फ़र्ज़ी लतीफ़ा है, या याद तुफ़ली है, या फिर फ़ज़ाए बरशिगाल है। कौन सा है बताना है। तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 है, यानी कि फ़र्ज़ी लतीफ़ा जो है वो नज़म क़तआ की हैयत में है। उसके बाद सवाल ये है कि फ़सान अजाइब में वज़ीर ज़ादे को तब्दील रूह का अमल कौन सा सिखाता है, कौन सिखाता है। क्या अंजुमन आरा सिखाती है, या फिर चड़ी मार, या फिर जादूगर, या जान आलम। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन 4, यानी कि जान आलम जो है फ़सान अजाइब में वज़ीर ज़ादे को तब्दील रूह का अमल सिखाता है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 4 होगा। उसके बाद सवाल ये है कि मफरूज़ा का ताल्लुक़ किससे है। तनक़ीद से है, तख्लीक़ से है, तफसीर से है, या तहक़ीक़ से है। तो मफरूज़ा का जो ताल्लुक़ है वो तहक़ीक़ से है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 4 होगा। उसके बाद सवाल यह है कि कौन सी शाख असलूबियात में शामिल नहीं है। क्या सौतियात शामिल नहीं है, या फिर मारफिमियात नहीं है, या मानियात नहीं है, या समाजी लिसानियात नहीं है। तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 4 होगा, यानी कि जो है समाजी लिसानियात शाखे असलूबियात में शामिल नहीं है। उसके बाद सवाल है जो कि 22 नंबर है, वो ये है कि हुजूर सिंह किस नावल का किरदार है। क्या गोदान का है, या एक चादर मेलिसी का है, या टेढ़ी लकीर का है, या लंदन की एक रात का है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो ऑप्शन 2 है, यानी कि एक चादर मेलिसी का किरदार है हुजूर सिंह, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 होगा। उसके बाद सवाल है 23 नंबर, वो ये है कि कसीदा के अज्जा की सही तरतीब की निशानदेही कीजिए। सही तरतीब क्या है वो आपको बताना है। तो सही तरतीब जो है ये ऑप्शन 3 है, यानी कि तशबीब है, गुरेज़ है, मदह है, दुआ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 3 होगा। उसके बाद 24 नंबर सवाल ये है, एक शेर है, आपको बताना है कि किसका है। रात महफिल में तेरी हम भी खड़े थे चुपके, जैसे तस्वीर लगा दे कोई दीवार के साथ। ये शेर किसका है बताना है। तो ये शेर जो है क्या गालिब का है, या मीर का है, या फ़ानी का है, या मोमिन का है। तो ये शेर जो है ये मीर का है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 होगा। उसके बाद सवाल है 25 नंबर, वो ये है कि दर्ज झेल नज़रिया किसका है। मैं ये नहीं कहता कि पैगाम और शायरी में कोई बैर है, शर्त यह है कि पैगाम शायरी तजर्बा बन जाए।
جو نظریہ ہے وہ کس کا بتانا ہے، تو کیا شمس الرحمن فاروقی کا یہ نظریہ ہے، یا پھر کلیم الدین احمد کا ہے، یا آل احمد سرور کا ہے، یا شبلی کا ہے؟ تو یہ جو ہے نظریہ یہ کلیم الدین احمد کا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 2 ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ شعر نو کس کی تصنیف ہے؟ کیا محمد حسن کی ہے، یا پھر اعتصام حسین کی ہے، یا پھر کلیم الدین احمد کی ہے؟ تو شعر نو جو ہے یہ محمد حسن کی تصنیف ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ اس کے بعد 27 نمبر سوال یہ ہے کہ ادب سیاسی، مذہبی اور اخلاقی موضوعات سے مدد لیتا رہا ہے، مگر یہ مذہب کا خادم ہے، نہ سیاست کا نقیب، نہ اخلاق کا نائب۔ ادب ہرجائی ہے اور ادب کا ہرجائی پن ہی اس کی دولت ہے۔ یہ معلومات نہیں تاثرات عطا کرتا ہے، یہ علم نہیں عرفان دیتا ہے، یہ نظریہ نہیں نظر بخشتا ہے۔ کیا یہ جو ہے قول محمد حسن کا ہے، یا آل احمد سرور کا ہے، یا کلیم الدین احمد کا ہے، یا شبلی کا ہے؟ بتانا ہے کہ یہ کس کا ہے۔ تو یہ جو ہے آل احمد سرور کا قول ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 2 ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ فانی یاسیات کے امام ہیں، یہ قول کس کا ہے؟ آپ کو بتانا ہے کہ فانی کو یاسیات کے امام قرار دینے والے کون ہیں؟ رشید احمد صدیقی ہیں، یا کلیم الدین احمد ہیں، یا اعتصام حسین ہیں، یا آل احمد سرور ہیں؟ تو رشید احمد صدیقی ہیں، یعنی کہ فانی یاسیات کے امام ہیں، یہ قول رشید احمد صدیقی کی ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے جو کہ 29 نمبر ہے، وہ یہ ہے کہ کس فکشن نگار کے یہاں جیمز جوائس اور ورجینا وولف کا اثر واضح طور پر نظر آتا ہے؟ کیا حیات اللہ انصاری کے یہاں نظر آتا ہے، یا عصمت چغتائی کے یہاں، یا خواجہ احمد عباس، یا قرۃ العین حیدر؟ تو قرۃ العین حیدر کے یہاں یہ جو ہے ورجینا وولف اور جیمز جوائس جیسے اثر جو ہے واضح نظر آتی ہے، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن 4 ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے 30 نمبر، وہ یہ ہے کہ انشاء اللہ خاں انشاء کا تعلق کس دبستان شاعری سے ہے؟ کیا دبستان دہلی سے ہے، یا دبستان لکھنؤ سے ہے، یا دبستان عظیم آباد سے ہے، یا دبستان رامپور سے ہے؟ تو دبستان لکھنؤ سے ان کا تعلق ہے، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن 2 ہوگا۔ اس کے بعد 31 نمبر سوال یہ ہے کہ سلیم کے عشق کا راز تشتِ ازبام ہو چکا ہے، یہ جملہ ڈرامہ انارکلی کے باب سوم کے کس منظر کی ابتدا ہے؟ آپ کو بتانا ہے۔ تو یہ کیا منظر اول ہے، یا پھر منظر دوم ہے، یا منظر سوم ہے، یا منظر چہارم ہے؟ تو یہ جو ہے یہ منظر اول کا یہ جملہ ہے، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ ایک چیز میں یہ بتا دوں کہ یہ سوالات تھوڑا سا اونچے لیول کے ہیں، مجھے معلوم ہے کہ آپ کو یہ سوالات حل کرنے میں بہت پریشانی ہو رہی ہوگی، لیکن آپ کو یہ بھی میں بتانا چاہتا ہوں کہ TRE 3 میں جو ہے کوشچن سوالات جو ہے تھوڑا مشکل پوچھے گئے تھے، اندر سے پوچھے گئے تھے، اور بہت زیادہ امید یہ ہے، بہت زیادہ چانس یہ ہے کہ TRE 4 میں اس سے بھی زیادہ گہرا سوالات پوچھا جائے، یعنی کہ اس سے بھی اوپر لیول کا سوالات پوچھا جائے۔ اس لیے آپ کو ہر طرح کے سوالات کر کے تیار ہو جانا ہے، یعنی کہ آپ کو اپنے آپ کو ایسا تیار کرنا ہے کہ BPSC کے جانب سے کسی طرح کے بھی سوالات اگر پوچھ دیا جائے تو آپ اس سوالات کو کر سکیں۔ تو اس لیے میں نے اسی کے مد نظر میں سوالات لا رہا ہوں۔ امید ہے آپ کو یہ سوالات مشکل تو ضرور ہوں گے لیکن فائدہ مند ہوں گے۔ تو چلیے اس کے بعد سوال یہ ہے کہ بار بار اس کے در پہ جاتا ہوں، حالت اب اضطراب کسی ہے، اس میں جو ہے کون سا لفظ مشبہ بھی ہے؟ آپ کو بتانا ہے کیا حالت ہے، یا اضطراب ہے، یا سی ہے، یا بےقراری ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن 2، یعنی کہ اضطراب جو ہے وہ مشبہ بھی ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ عشق کے مضطراب سے نغمہ تار حیات، عشق سے نور حیات، عشق سے نار حیات، یہ شعر اقبال کی کس نظم کا ہے؟ آپ کو بتانا ہے کیا عقل و دل کا ہے، یا پھر مسجد قرطبہ کا ہے، یا حسن و عشق کا ہے، یا عشق و موت کا ہے؟ تو یہ جو ہے مسجد قرطبہ کا شعر ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 2 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ دیکھ سکتا نہیں میں گل کو
گل کو ہر ایک خار کے ساتھ سراج اورنگ آبادی کے اس مصرع اولیٰ کے مصرع ثانی کی نشاندہی کرنا ہے، یعنی کہ یہ مصرع اولیٰ ہے سراج اورنگ آبادی کا، آپ کو مصرع ثانی کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ وہ کیا ہے، تو مصرع ثانی جو ہے آپشن 1 ہے، یعنی کہ یہ ہے کہ اپنے ہمراہ رقیبوں کو نہ لا ہائے نالا، یہ جو ہے مصرع ثانی ہے، یہ مصرع اولیٰ ہے، یہ مصرع ثانی ہے، اور یہ سراج اورنگ آبادی کا ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے 35 نمبر کہ سبیل ہدایات کس کا مجموعہ ہے؟ کیا میر تقی میر کا ہے، یا مرزا مظہر جان جانا کا ہے، یا محمد رفیع سودا کا ہے، یا خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کا ہے؟ تو یہ جو ہے محمد رفیع سودا کا ہے، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن 3 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ فیض کس نظریے کا شاعر نہیں؟ احساسات کا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ فیض کسی نظریے کا شاعر نہیں، احساسات کا شاعر ہے، کس کا قول ہے؟ کیا آل احمد سرور کا ہے، یا سجاد ظہیر کا ہے، یا نون میم راشد کا ہے، یا پھر کلیم الدین احمد کا ہے؟ تو یہ جو قول ہے یہ نون میم راشد کا قول ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 3 ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ سر سید کی سائنٹیفک سوسائٹی کا قیام کہاں عمل میں آیا؟ کیا بجنور میں آیا، یا پھر علی گڑھ میں، یا مراد آباد میں، یا غازی پور میں؟ تو غازی پور میں جو ہے اس کا عمل سائنٹیفک سوسائٹی کا قیام عمل میں آیا تھا، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن 4 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے 38 نمبر کہ چترسین کس مثنوی کا کردار ہے؟ کیا زہر عشق کا ہے، یا خواب و خیال کا ہے، یا گلزار نسیم کا ہے، یا دریائے عشق کا ہے؟ آپ کو بتانا ہے۔ تو یہ جو ہے گلزار نسیم کا کردار ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 3 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ پروفیسر محمد حسن تنقید کے کس دبستان سے تعلق رکھتے تھے؟ کیا جمالیاتی تنقید سے تعلق رکھتے تھے، یا پھر مارکسی تنقید سے تعلق رکھتے تھے، یا تاثراتی سے، یا مشرقی تنقید سے؟ تو یہ جو ہے مشرقی تنقید سے تعلق رکھتے تھے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 4 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ مرزا سلامت علی دبیر کہاں پیدا ہوئے؟ کیا لکھنؤ میں پیدا ہوئے ہیں، یا دہلی میں، یا آگرہ میں، یا فیض آباد میں؟ تو یہ جو ہے دہلی میں پیدا ہوئے ہیں، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن 2 ہوگا۔ اس کے بعد 41 نمبر سوال یہ ہے کہ کون سی تحریک مصالحانہ تحریک ہے؟ کیا ترقی پسند تحریک ایسا ہے، یا پھر جدید تحریک ایسا ہے، یا رومانوی تحریک، یا سر سید تحریک؟ آپ کو بتانا ہے کہ اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا۔ تو اس سوال کا صحیح جواب جو ہے وہ آپشن 4 ہے، یعنی کہ سر سید تحریک جو ہے وہ مصالحانہ تحریک ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 4 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ لائی حیات آیا قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے نہ آئے نہ اپنی خوشی سے چلے، یہ شعر کس کا ہے؟ آپ کو بتانا ہے۔ تو یہ شعر جو ہے کیا خواجہ میر درد کا ہے، یا پھر میر تقی میر کا ہے، یا ذوق کا ہے، یا مومن کا ہے؟ تو یہ جو ہے ذوق کا شعر ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 3 ہوگا۔ اس کے بعد 43 نمبر سوال یہ ہے کہ میر انیس کس شہر میں پیدا ہوئے؟ کیا دہلی میں پیدا ہوئے، یا فیض آباد میں، یا لکھنؤ میں، یا امروہہ میں؟ تو میر انیس جو ہے یہ فیض آباد میں پیدا ہوئے تھے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 2 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ دولت کا مغالطہ عجیب و غریب ہے، دولت مند جو ہے اپنے آپ کو سب سے زیادہ طاقتور، عقل مند، قوم پرست اور طرفہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ معقول بھی سمجھتا ہے، کبھی بحیثیت مجموعی، کبھی علیحدہ علیحدہ۔ یہ اقتباس مضامین رشید کے کس انسائیہ سے ماخوذ ہے؟ کیا پاسبان سے ماخوذ ہے، یا ارہر کا کھیت سے ماخوذ ہے، یا مغالطہ سے، یا پھر کارواں پیداست سے؟ کارواں پیداست سے کیا ہے اس کا صحیح جواب آپ کو بتانا ہے۔ تو اس کا صحیح جواب جو ہے وہ ہے آپشن 3، یعنی کہ مغالطہ سے جو ہے ماخوذ ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 3 ہوگا۔ سوال یہ ہے کہ سودا کے اس شعر کو مصرع ثانی سے مکمل کیجیے۔ سودا کی یہ شعر ہے اور مصرع ثانی آپ کو بتانا ہے کہ کیا ہوگا۔ یہ رنجش میں ہم کو ہے بے اختیاری، یہ ایک شعر ہے، اور دوسرا مصرع جو ہے آپ کو بتانا ہے وہ کیا ہوگا۔ تو دوسرا مصرع جو ہے وہ ہے آپشن 1، یعنی کہ تجھے تیری کھا کر قسم دیکھتے ہیں، یہ جو ہے مصرع ثانی ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے 46 نمبر، وہ یہ ہے کہ اجتماعی لاشعور کو نظریہ کس نے پیش کیا؟ یعنی اجتماعی لاشعور کا نظریہ کس نے پیش کیا بتانا ہے آپ کو۔ کیا فرائڈ نے پیش کیا ہے، یا ایڈلر نے، یا پھر یونگ نے، یا سبیع الحسن نے؟
تو یہ جو ہے یونگ نے پیش کیا تھا، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 3 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ رجب علی بیگ سرور کا مدفن کہاں ہے، یعنی کہ ان کی جو ہے دفن کہاں ہوا ہے بتانا ہے آپ کو۔ کیا بنارس میں ہوا ہے، یا پھر لکھنؤ میں، یا کانپور میں، یا فیض آباد میں؟ تو بنارس میں ان کی جو ہے مدفن ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ 48 نمبر کہ شورۂ اردو کے تذکرے کس کی تحقیقی کتاب ہے؟ کیا قاضی عبدالودود کی تحقیقی کتاب ہے، یا پھر حافظ محمود شیرانی کی، یا حنیف احمد نقوی کی، یا رشید حسن خاں کی؟ تو شورۂ اردو کے تذکرے جو ہے یہ حنیف احمد نقوی کی تصنیف ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 3 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ باغ و بہار زرد بیل پر سوار ہو کر آنے والے نوجوان کی عمر کتنی بتائی گئی ہے؟ کیا 14 تا 15 سال بتائی گئی ہے، یا پھر 15 تا 16 سال، یا پھر 18 تا 20 سال، یا 19 تا 20 سال؟ تو کتنا بتائی گئی ہے آپ کو بتانا ہے۔ تو یہ 15 تا 16 سال بتائی گئی ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 2 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ تنقیدی حاشیے کس کے مضامین کا مجموعہ ہے؟ کیا احتشام حسین کا ہے، یا آل احمد سرور کا ہے، یا مجنوں گورکھپوری کا ہے، یا محمد حسن کا ہے؟ تو یہ جو ہے مجنوں گورکھپوری کی جو ہے مضامین کا مجموعہ ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 3 ہوگا۔ تو ساتھیوں یہ تھے 50 سوالات اردو کے۔ تھوڑا مشکل سوالات ضرور تھے، لیکن آپ کو ان سوالات کو بار بار کرنا ہے۔ میں اسی طریقے کے سوالات لاؤں گا، آپ ان سوالات کو کرتے ہیں تو آپ کو جو ہے اردو کی بہت اچھی تیاری ہو جائے گی۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا۔ شکریہ، تھینک یو۔